اسہ نہ دعا یہ شیخن دے پیاو ہا پان یم دو دم زکتاون تجو د پیم زاس کت کی تئی یاد من تج کیا کرک روزے میں شرس یت خان سنت آمن آس تلواس مول پل زن گبرن تم گٹ کارے سب روز صبرن تم تکھن تراس لوگ مشکلاتوں میں ہوں گے لوگ مصیبتوں میں ہوں گے اب ایمان والے بھی نجات ڈھونڈ رہے ہوں گے ایمان والے سارے نجات مسلمان مومن تے دپن ہائز گس آزاد گس در محشر میدان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا مرشدنا هادينا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد الا فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اما بعد يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقران العظيم بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا وقال الله عز وجل ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا سيد ولد آدم او كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم اجعل القران ربي قلوبنا ونور ابصارنا وجلاء احداننا وشفاء صدورنا اللهم يا رحمان ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم اولادنا وارحم المسلمين في كل مقام اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين وذلل الشرك والمشركين ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين تمام قسم حمد ثنا تمام قسم تعریفات تمہیدات کامل حمد ثنا تمجیدات و تحمیدات تسبیحات و تحلیلات ازل بڑا عبدستام لا شریک لا دوال حی القیوم مدبر قار ساز سمیع البصیر مالک المختار قادر و قدیر پروردگار عالمین اس
ربوبیت و الوہیت و اسماء و صفت اندر جلا شریک پروردگار عالمین بے شمار درود و سلام ایسن سان طرف مجلس ان طرف حاضرین و غائبین ان طرف درود رحمت درود برکات واتن ان پروردگار ان گنت لا تعداد بے حد و حساب افضل الصلاۃ والسلام برذات اقدس و اطہر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سندن حمد ثنا تو درود سلام پت یت عظیم تو متبرق مجلس اندر یس مجلس منعقد مز کر جم تہل دیس جموں کشمیر کی طرف زیر صدارت پروفیسر غلام محمد بٹ المدنی صدر جم تہل دیس جموں کشمیر تہندس صدارت اندر یہ متبرق یہ عظیم مجلس اندر یت اندر پنن شفیق ساتھی سوت ناظم تبلیغ جم تحریدی جموں کشمیر ونکن تشریف اشرف تھوت یمن مختصر لمحات اندر پنن کرو اکس عظیم موضوعس عظمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم رفعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم آت موضوع اند پک مختصر کیسا کلام سون سوچ اور سن فکر بلکہ پرت کان انسان چھو یہ کت مانن کہ اس دنیا سندر انسان چھوئن پن پن جائے پنس پنس دائرہ سندر پن پنس مقام سندر شاسن زندگی ہند لمحات اندر پرت انسانس اک فضیلت اک عظمت اک پرت کنس انسانس متعلق یل اس نزدیک کنس انسانس گسن یا اگر نس گسو تیل تو پرت کنس انسانس پن جائے پن اک فضیلت پن اک شان اک پن اک وقار اک اگرچہ معاشرہ تمس مانا یا نہ مانا اگرچہ معاشرہ تمس سنز فضیلت اقرار کریا یا نہ کریا مگر پن جائے چھ پرت انسانس اک فضیلت آکاس مگر یم سات اس پن ایمان پنس ایمانس پہ پنس یقینس پہ پنس دعواس پہ کات چھ کرن سون ایمان چھو کائنات سندر اولین و آخرین اندر آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس پیٹھ قیامت کی صبح ستا یم شان وول یم ساری کھوت عزت وول یم رفعت وول یم شرف وول یم وقار وول ساری کھوت تم چھ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام تم چھ پیغمبران عظام علیہ الصلوۃ والسلام یم چھ کائنات سندر ساری کھوت زیادہ عزت وول ساری کھوت زیادہ وقار وول ساری کھوت زیادہ شرف وول ساری کھوت زیادہ رفعت وول یمن سرن انبیاء کرام اندر یم سات اس ونن چھ گنیت کی پرت انسانس پن پن جائے اک فضیلت پرت انسانس چھ پن پن جائے اک وقار مگر من جمل کرت چھس پت ایمان کس دعواس پیٹ ونن کہ کائنات اندر چھ ساری کھوت عظمت وول ساری کھوت وقار وول ساری کھوت رفعت وول ساری کھوت شان وول
تم انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اس گنتی اس معلوم چھا اوہن ناو اس معلوم چھا اوہن ذکر اس معلوم چھا یا نشا من جمل ونویس یم تی پیغمبرانی عظام علیہ الصلوۃ والسلام یمن ناو ہیتا قرآن مجیدن یا نہیت کھا یہن ذکر قرآن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا نکر کھا اس ونو من جمل کائنات سندر چھ ساری کھوت عزت رفعت وول شانت فضیلت وول پیغمبران عظام علیہ السلام مگر ایمان کس بنیاد پہ چیز پہ یہ اعلان تکرن یمن تمام شان والن اندر یمن تمام عزت والن اندر یمن تمام رفعت والن اندر چھ ممتاز حیثیت تھاون ساری کھوت زیادہ فضیلت تھاون ساری کھوت زیادہ عزت وول ساری کھوت زیادہ رفعت وول امام المرسلین سید المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس بہ یہ کات چھ ون یہ دنیا انسان کا مانا یا نہ مانا یس بہ یہ کات چھ ون یہ دنیا ونکن انسان کا مانا یا نہ مانا یہ کات پات کن کنس مویا یا نہ مانا یہ کات کن قیامت کی صبح تا ان وول ماننا یا نہ ماننا مگر اخ دو وات یل کائنات اک اک انسان ون کہ دنیا کن ذر ذراتن ہن دنیا کن تمام مخلوقاتن ہن چ سردار تو سید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذات مقدس متعلق سون ایمان چھو ان اخلاق مبارک تعالی ان اعمال مبارک تعالی ان عبادت ممتاز ان معاملات ممتاز اطوار و طریق بلا مثال زندگی ان اک اک لمحہ چھو لا مثال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ونو نس کہ نبوت یم سات اعلان کرو سجی وری مبارک زندگی یوت نہ ماج تھن ماج ہند تولد سبدن پٹھ مدینہ کس مسجد نبوی کس ہمسائے حجرس حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ات من ڈاپ مبارک تراونس تا اک اک لمحہ اک اک کلام اک اک پیغام اک اک عبادت اک اک طریق پرت کا چیز چھو ممتاز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ونی آئی کات دہ وات آج چھس بہن آج یہ بیاکھ انسان سہ کر پنہ عقل اعتراض رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آج یہ دنیا اندر کا انسان سہ دپ سہ کر زندگی مبارکس پہ نعوذ باللہ انگلش نمائی کرنے کوشش مگر مسلمانو یاد تھو دعا وات یم سات اک اک انسان اک اک ان وول کائنات ذکران کر اعلان کر تو سید المرسلین تو کائنات تاجدار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کرو اخ دلیل پیش ہوا اس کافی سید المحدثین امام بخاری رحمہ اللہ عنہ اخ حدیث مبارک ونمت کتاب التفسیر کے حوالے کتاب التفسیر کے حوالے جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ چاہے میں حدیث مبارک گراوی فرماؤن میں سجمت آفتاب نبوت تاجدار امی باج نبوت پوش
امی باگی نبوت صحابت الکبار دوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین مجلس اندر تشریف فرما یمن گئی مخاطب امام المرسلین یمن گئی مخاطب نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرما گیارو انا سید الناس یوم القیامہ دعا سجائے پروردگار عالمین یل تمام لوگ اقرار کرن یل تمام لوگ ان سردار آسی امام المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمام موان آئے یہ تلتی بو فساد یہ کرتی بو انگلش تی نمائی کرنے کوشش ہاں یہ کرنے والے گسیل سے پرسیب جبریل علیہ السلام جبریل ونی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان جبریل آو یہ بیان کرنے در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو کو عرض کبلت الارض مشارقہا و مغاربہا فلم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم بعض پیورس مشارقن بعض مغاربوں کی چکر مارت میں اس مشارقن تو مغاربن مخلوق مگر تو یوں ند بول چن کہا یا رسول اللہ باس مشارقن تے باس مغاربن تے دیدار کرت میں اس ند بول میں اس پرزل ون روئی میں اس کردار وال انسان مگر تو ہی نند بول تو ہی عظمت وال تو ہی وقار وال تو ہی شان وال وچھم نکاہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا وانن ویل ونیا دبن فموہا مدنا ہوا سیدنا فموہا مدنا ہوا سیدنا فالعیز لنا جا بتی ہے از کن نسب ہے علل حسب کل عربی فی خدمتی ہے مانک آجا نہ مانک سو کرک انکار رسول کریم علیہ السلام سنی شانس تینیس عزتس تینیس وقارس تینیس بلندی تینیس شرفس تینیس رفتس مگر بول حشر مدان سجائے یار چبیت منچ بیان کرن چونت میون دل قرار چونت میون چشمن ان شجار محمد رسول اللہ صلی اللہ انا سید الناس ہیا لوکو یارا بوجو قیامت کی دہائی سے تمام لوک مانن کی سید الناس جناب محمد رسول اللہ پس مفہوم کرن ہے دیئے سکھ بیان وَحَلْ تَدْرُونَ مِمْ مَذَالِكَ یارو تو ایچھو پاتا یہ کت پوڑ گئی سے یارو تو ایچھو پاتا یہ کم دو گئی سے یجمع اللہ الناس اولین والآخرین فی سعید واحد یا سدو یت سورة تغابن اسم ذرا بندب یوم یجمعکم
ییمہ دو لوکن سمرائے پروردگار عالمین یاج ہارت جیتک دو یاج کامیابی تو کامرانی ہن دو یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن یہی مدان سجائے لوکن نے جمع کرت پروردگار عالمین فی سعید واحد چیٹل میدان آس ہموار میدان آس نہ تھزر تو نہ کجر ام سات زمین اس تھی آج سے وچن ہے بالچ ہے بالچ ہے تھزر تھزر ہے حجر ہے کجر پہاڑ ٹکرا پان وی زمین کری نیست نابود یت زمین بنائے چیٹل میدان یت زمین بنائے ہموار میدان رب العالمین امینا رب دمن زلزلت الارض زلزالہ واخرجت الارض اثقالہ دعوات پیدر پی بنیلن پروردگار اما کیا چھ غرض بنیلن زمین ٹکرائے بالن بنائے سم ستر یا زمین کر چیٹل میدان لوکن جمع کرت نبی فرماون صلی اللہ علیہ وسلم یجمع اللہ الناس الاولین والآخرین فی سعید واحد اکوئی میدان آسی چیٹل یتی اولین و آخرین فرما بردارن تو نا فرمانن عزت رسول باون والن تو مخالفت کرن والن عظمت رسول اس پر پنی زبان راون والن ادفاع کرن والن امی ذکر بیان کرن والن عظمت رسول اس نمانن والن من ساری نیانی ات میدان سندر جمع کرت رب العالمین یسمعہم الدائی وینفذہم البصر فرماون اکی کرکن سارنی جمع اکی نظر آس سوری آس اتی ون سوری آس وچن انسان وتدنی الشمس آسمان سے نزدیک فيبلغ الناس من الغم والقرب ما لا يطيقون ولا يحتملون آسمانك آفتاب نزدیک گمن تنتوئی گمن اندر آس انسان تکلیف انتوئی پریشان مز گس انتہائی مشکلات مز گس انسان گرفتار انتوئی گمن ہن سپرلیٹو ڈگری پریشانی ہن سپرلیٹو ڈگری یتنا حد ونو یہ پریشانی مز اتھ پریشانی مز ہن انسان اس نا دوہ یہ شیخن دے پیاو ہا پان یم دو دوزک تاون تچوں دے پیم زاس کت کیو تی یاد من تج کیا کرک روزے میں شرس یت کھان سنت آمن آس تلواس مول پل زن گبرن تمی گٹ کارے سب روز صبرن تم تکن تراس لوگ مشکلاتوں میں ہوں گے لوگ مصیبتوں میں ہوں گے اب ایمان والے بھی نجات ڈھونڈ رہے ہوں گے ایمان والے سارے نجات مسلمان مومن تے دپن ہائز گس آزاد گسن در محشر میدان وان چن ایمان کوئی کن مسئلہ وان چن کافرن مسئلہ امت چ سوری جمع مسلمان چ سوری جمع مخلوق چ سوری جمع انسان سن پانوئی سبدن ہم کلام لا تنظرون من یشفع لکم الى ربکم ہیو گسو جمع کوش کر تو زار پار دپیو سے سچک رت چھوڑون پن مز کا تلا تمس دے
دپو اس کر شفاعت اس گزی میں محشر کے میدان میں گسن آزاد حساب کتاب گس لاگن رب العالمین ہا گسو کنسی فیتون آدم دپن لوگ گسن آدم علیہ الصلوۃ والسلام لوگ گسن معاشر چو سکتی نش آزادی حاصل کرنے رب العالمین سن دربار مگر یہ کر عرض آدم علیہ الصلوۃ والسلام مان روئی ہن آدم علیہ الصلوۃ والسلام گئی لوگ یوں واتن آدم علیہ الصلوۃ والسلام عظمت رسول بوجھ جو یہ گسی نمی کن ون سس آز انگلش نمائی کر دعا وات تمس تو پت پت پکن قدم مبارکن جناب محمد رسول اللہ آز فرما بردار آز نا فرمان آز پرت کا ماج تولد سپدن وول آدمس کرن زار پار آدم چو واپس دون جواب ان ربی قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثل ولم يغضب بعده انسان بابا آدم علیہ الصلاۃ والسلام فاشف لنا عند ربنا آدم جوڑ دون جواب ہے آل چوت غضب سندر رب العالمین چوت غضب سندر پروردگار عالمین نہ اس یم برہ یوت غضب وول نہ یم پت یوت غضب وول ذات ذوالجلال حضرت اللہ وإنه قد نہانی من الشجر فأسیته میون آو پروردگار کلس نزدیک گز مے گئی نا فرمانی نفسی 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 آج آدم آپ کا سردار نہیں بنے گا میون آو پرت کانس انسانس چھ وقار پنی جائے چھ پرت کانس فضیلت مگر فضیلت وول اول گروہ اول جماعت انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام آل چمو عزت شان والو اندر آکی ون مچ دپن سچو عزت وول ساری کوت اس کر فشف لنا عند ربنا یہ چھوڑ دپن نفسی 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 اے بہ کھون گسیت ہے مے پنی نا فرمانی آج میں آپ کا سردار نہیں بنوں گا آج میں آپ کا رہبر نہیں بنوں گا فیاتو فرماؤ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اذهبوا الى غیری ہے بدل کس گس بدل عزت والا چھوڑ بدل شان والا چھوڑ لوگ سوری جمع لوگ مدان سندر ہم گسن نوح علیہ الصلوۃ والسلام مفہوم حدیث مبارک بیان کرمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم درائی نوح علیہ الصلوۃ والسلام نوح علیہ الصلوۃ والسلام ساسا چو گنیک رسول علیہ الصلوۃ والسلام زبین تعریف کرنس بیان مگر نوح تے دپ نفسی نفسی یم گسن ابراہیم یم گسن موسیٰ یم گسن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام برگزید پیغمبران زامن ساری کت عزت والن مگر عزت وال چھ دپن نفسی نفسی
بلو کرو یل سوری لوک وائتن در خدمت رسول اللہ صلی اللہ آلچو یہودی ان دعویٰ کرن وال آلچو مجوسیتک دعویٰ کرن وال آلچو نصرانیتک دعویٰ کرن وال آلچو ہنودیتک دعویٰ کرن وال آلچو ملحدانیتک دعویٰ کرن وال یم سوری اتی واتن در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کرک انت رسول اللہ آج اب عظمت ہے رات انکار کرن والے رات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنز فضیلت نمارن والے اس ونیا وے تیلی اس ونیا وے تتی کیا زندگی گئی زائے تم سے یم نو ان ایمان انت سے زندگی گئی زائے تم سے یم نو ان ایمان انت سے تار تر دن عالم سے یس وانداز جان تسے آنگل من سوئی یس وانداز جان تسے کر مکمل بد پروردگارن تہند سے کر مکمل دین حق پروردگارن تہند سے بنسپت باغ نبوت کیا چھ اعلی شانت سے بنسپت باغ نبوت کیا چھ اعلی شانت سے معجزن اندر تیکتا شان دستس مولا دل مبارک تکلیف دن شاعر ون مجنون ون پاگل ون دیوان ون مگر ربس دپیاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین ویز ماننا یا نہ ماننا طائفک لوک دنا گوائی بدرک مدان دیا گوائی لوک مکک تو مدینک ماننا عربک تجمک ماننا مان یا مان چل دی عرش پہ رب گوائی وانک لمن المرسلین اوے ونن وے دپن معجزن اندر تیک دا شان دستس مولا تا قیامت پوشون اک تا قیامت پوشون اک معجزہ قرآن تسی عقل ہند بے کا غلاما بے کلا بے چون پ سین مچرت اش وٹت پرت تا حکم بس مانگن تسی زندگی گئی زائی تم سی یمینو ان ایمان تسی تار تر دن آل من سی یس وانداز جان تسی آئی سوری لوک جمع سب جت لوک تجت کریک از شنیس مخالف از شنیس چونیس کردار مبارکس مخالف از شنتونیس کردار مبارکس مخالف از شنتونی نفال مبارکن مخالف از شنتونی زندگی مبارکس مخالف از شیس اعلان کرن انت رسول اللہ و خاتم الانبیاء اشف لنا الى ربک یا رسول اللہ عزیز مانی عظمت
اوے ونیا مے گونی آز مانا یا نہ مانا مت مانی مت مانی الحمدللہ یہ جماعت ہے شتر امتیاز ہم جگہ جگہ کریا کریا گھر گھر یہ بات پہنچاتے رہیں گے سان دل و قرار تو سان نن چشمن سے یار سون تاج سون دنیا سون آکنت سون دین سوئی سیاست سوئی معاشیت سوئی معاشرت سون وتن سون بیون سون اوڑنا سون بچھونا سوئی عبادت سوئی معاملات یہ سوری کائنات سان دل قرار سید الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ اس کیا بکے حقات یہ تھی یہ مسان جماعت تم عالم اس کیا حقو کر جو کو رب تھا انشاءاللہ تعالی اس علماء ہن صفن اندر پت پت سوئی چھ انشاءاللہ تعالی کامیابی رب تھوئی نہ تم نہ سوچم دین حق پرن بوجن عملاو نش کرن کوشش انشاءاللہ اب یہ عظمت میں کیا بتاؤں گا یا دیب آئے یا شورا آئے یا علماء آئے اول دور بیٹھے اول دور بیٹھے علماء آئے شورا آئے نعت خوان آئے علماء آئے محدث آئے مفکر آئے پن پن آئے بہو عظمت محمد رسول اللہ مگر باون والو یہ کتھ بورش پہ پان پروردگار عالمین دپن لقد من اللہ احسان جو کائنات کن روزن والن ہوں کائنات کن یم امت کن انسانن چو احسان میں آسوس نو علیہ الصلوۃ میں آسوس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام میں آسوس پیغمبران عظام علیہ الصلوۃ والسلام مگر تمن دوپ آدم سوزم نو سوزم عیسیٰ سوزم ابراہیم سوزم اسماعیل سوزم اسحاق سوزم یعقوب سوزم علیہ الصلوۃ والسلام مگر یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنون تدبن لقد من اللہ علی المومنین مجمل مومنن تفصیلن سرنی روزن والن یم امت کن یم تیت امت سندر تمن سرنی کن احسان کی تمن قصوص پروردگار عالمینن عظیم پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شان کیا ہے یہ عظمت کیا ہے اب سن لو بدایا و نہایا چ مشہور تو مائناز کتاب غالباً دہی لٹ یہ ووم ات اندر امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھمت کہ اک دو ہسا کور پروردگار عالمین عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سندس عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نش جنت کے اکہ کلک ذکر یت نام چھ توبہ توئی واو با حمزہ یا یتن چس یا لکٹ یہ تھ پڑ الف توبوک ذکر حالانکہ امی توبوک ذکر چھ پانی تہ کورمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے شمار فضیلت اور اکس حدیث سندر یہ توبو کل چھ سکول یم کس ڈلس جنتین ان پوشاک بنائے پروردگار عالمین یہ جنتین پوشاک آس لگت سو پوشاک یہ توب ہکس ات کلس بنا تھوین اس نصیبس پروردگار عالمین سانن مالن ماجن سان سانن اقاربن سان یہ اجتماع منعقد کرن وال انسان یہ جماعت خدمت کرن وال انسان یہ جماعت دعوت پکناون وال انسان یہ جماعت کن ویکن سانن عمرہ انسان سانن زٹ انسان سانن ہمسائے انسان سانن مالن ماجن سان
فرمو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرموک جنتی اس پوشاک یہ لاگن سہ پوشاک آس طوبہ خضر کل کس ڈلس بنومت رب العالمین فرماون امے طوبہ کے کل ذکر کر عرش مجید آگن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ام پت کر تعریف پروردگار عالمین مفہوم تمیک یل تعریف آئی کرنے وقت کس پیغمبر اس کو رشک ربن دبس اے وقت کی پیغمبر امی توبہ کے کل کے اس میو چھو ات میو از یوس مشروب چھو یعنی رس جنت اس من یوس رس امی آک مشروب پیال چاہیے اسے کبھی جنت میں مشروب پینے کی پھر تمنا نہیں رہے گی حالانکہ چھو عظیم اک موضوع جنت تریش یس دپان چھنا دعا منگن ربس ربا استھان نصیبس حوض کوثر تریش یہ کوثر الگ حوض الگ حشر میں صرف حوض ہوگا جو کوثر ہے وہ بھی جنت کی نہر ہے سچ جنت نہر سچ جنت کی آب مگر دپن یل جنتی جنتس من وات ربا تھو اس تمن جنتین سوت ربا سانن مال ماجن سال یل جنتی جنتس وے اچن جنتی تائی جنتس دپن اتی اس اگوڑ یک مشروب چے یمس نصیب ساشی توبہ کل کے میوک مشروب سو کرن تمنا جنت سندر تری چنس تیوت آس میوٹ تو مزدار توبہ کلک یہ مشروب چھ وقت کس اکس پیغمبر باون پروردگار عالمین تعریف کرن وقت کس پیغمبر گو رشک امس گو رشک ام کر دعا اے عرش مجید کیا گا اس توبہ کی کلک گڑی پیالی چاہیے رس پیالی چاہیے مشروب پیالی چاہیے سو گس آسن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سو گس گڑی پیالی چن اس پیالی چون وول آس گس آسن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وقت پیغمبر چھ دعا کرن عرش مجید کاغ چھ دعا بوزن بیچس ایمان قبول کرن وول تو رب العالمین مگر وقت پیغمبر چھ شش سوزن رب العالمین اے وقت کے پیغمبر یہ دعا منگن والے یہ عظیم تریش مگر چکن دعا مگر یہ چی گڑیت امیک مشروب امام المرسلین جناب محمد رسول اللہ یہ چی گڑیت رسول رحمت صلی اللہ علیہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دپے ربا یل ژے یہ فیصلہ چھت کورمت رب سن فیصلہ کس ہیک ٹول بیے چھ عظمت وول پیغمبر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے عرش مجید کیا گا یل ژے یہ گڑیک مشروب پیال نصیب چھ تومت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیل چھ دویم دعا منگن یس دویم مشروب پیال کر تنو رسول کریم دس شیخ اہن پیغمبر دعا منگل علیہ الصلوۃ والسلام اے عرش مجید کیا اس دویم پیال اس امی توبہ کے کلک مشروب پیال جوس پیال مفہومن سو گس چن عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرش مجید آگن دوپس اے وقت کی پیغمبر یہ بے دعا منگن والے یخ تہ ناممکن رب العالمین کیا دوپس یہ پیال چی دویم سو یس آس امتی محمد رسول اللہ مدینس اندر آفتاب اللہ اللہ نسی چم نبی جناب
کل بھی کہا، آج بھی کہوں گا، پرسوں بھی کہوں گا، میں سوئی چم نبی جناب اللہ، یم ناس دل بر بکاب اللہ اللہ، میں سوئی چم نبی جناب اللہ اللہ، خدا پان ہاوان قسم چان رویو قسم یا نبی چان ولل مویو، سچک باغ دینو سچک باغ دینو غلام اللہ سوئی چم نبی جناب اللہ اللہ، سراج منیرا ذات پاکل مگر جلو چانے فلیل جلابل، تلت قدرت سے نکاب اللہ چم نبی جناب اللہ اللہ، اب دعا کر رہا ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، مگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ دوسرا مشروب، یہ دوسرا پیالہ، یہ جوس کا پیالہ، یہ توبہ کا مشروب جو دوسرا پے گا سواسی امتی رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ اکبر، امہ پتہ شرح کیا باقی حدیثن اندر دس ربا تیل تھو تم پت نصیبس عرش مجید کے آگا ولی عظمت ہے پیغمبر صوبس عظمت تیز اج سظمت پیغمبر صوبنس امتس کچا عظمت، اللہ اکبر، یہ بیان کرنے سے قاصر ہے انسان، وہ جو پیغمبر دلک تمنا کرن دبن ربا ربا پیغمبر سندس منصبس پہ مگر مت بناو امتی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، عرش مجید کیا گن سوشت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام برگم چتلی زمین پر آسمان اسکاری رب العالمین، سوری دنیا کے انسان چھ وقت پر ملاقات کرن موت سوئی مگر چتائی زندہ آسمان پر رب العالمین، وقت وات نزول عیسیٰ سب دی فرمو رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم، نزول عیسیٰ سب دی امام کس امامت جائے عیسیٰ سب نزول سب دی امام پرزنائی ہدیس کریک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ول پر نماز، مگر عیسیٰ دپس آز چھو امتی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن امام اور مقتدی بن وقت پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، انا سید ولد آدم یوم القیامہ، ہیو تمام لوکو تی مانتو یا نہ مانتو تمام لوکن سردار بچ امام المرسلین جناب محمد رسول اللہ، کائنات کن ذر و ذراتن سردار، ارباج مکن ہن تاجدار، ارباج مکن سردار آچ محمد رسول اللہ، ہم کیا یہ عظمت جانے، حسن لذات ہی حدیث مبارک فرمو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمو